بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ہومن لائف کیئر میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم بات کریں گے کھانسی کے علاج کے بارے میں۔ تو دوستو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میرے ہومن لائف کیئر چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو دوستو اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ کھانسی کا علاج کس طرح اور کیسے کیا جائے۔ تو دوستو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ کھانسی کا علاج گھر پر رہ کر کیسے کیا جائے۔ دوستو سب سے پہلے تو میں آپ کو کھانسی کی علامات بتا دیتا ہوں۔ دوستو جن کو کھانسی ہے بہت زیادہ شدید کھانسی ہوتی ہے، گلے میں سے آوازیں آتی ہیں، ٹھیک ہے دوستو، چیسٹ پین کرتا ہے اور سانس بہت تنگی سے آتا ہے، ٹھیک ہے دوستو، لیٹنے سے کھانسی کا زیادہ آنا اور گلے میں سے آوازوں کا آنا، یہ دوست اب بالکل بھی پریشان نہ ہوں۔ وہ دوست بھی پریشان نہ ہوں جو کھانستے وقت اتنا کھانستے ہیں کہ ان کو سانس لینا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ اب وہ دوست پریشان نہ ہوں کیونکہ ان کے لیے ایک ایسا نسخہ لے کر آیا ہوں جس کے استعمال سے ان کی کھانسی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ دوستو آپ کے سامنے ایک ٹیبلٹ آ رہی ہے موفیسٹ ٹیبلٹ 400 ملی گرام۔ موفیسٹ 400 ملی گرام ایک روزانہ آپ نے لینی ہے صبح ناشتے کے بعد۔ اور دوسرے نمبر پر کیپسول ہے سیفم کیپسول ایک روزانہ شام کو استعمال کرنا ہے کھانے کے بعد۔ موفیسٹ ٹیبلٹ صبح ناشتے کے بعد، سیفم کیپسول 400 ملی گرام یہ ایک روزانہ شام کو۔ اور تیسرے نمبر پر ٹیبلٹ ہے ریجیکس 10 ملی گرام۔ ریجیکس 10 ملی گرام ٹیبلٹ آپ نے ایک صبح اور ایک شام استعمال کرنی ہے۔ اور چوتھے نمبر پر آپ نے ایک سیرپ استعمال کرنا ہے، یہ بہت اچھا ہے، اس کا بہت اچھا رزلٹ آپ کے سامنے آ رہا ہے۔ ایسی فائل سیرپ آپ نے 3 ٹائم استعمال کرنا ہے، 2 چمچ صبح، 2 دوپہر کو، 2 شام کو، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ دوائی آپ نے 5 دن استعمال کرنی ہے۔ 5 دن کے بعد آپ انشاءاللہ مکمل طور پر صحت یاب ہو جائیں گے۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو لائک کر دیں اور اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔